أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 27 شوال بروز منگل کے اعمال بیان کیے جا رہے ہیں کہ جس میں 6 رکعت نماز ہے جو آپ نے دو دو کر کے پڑھنی ہے دو رکعت نماز پڑھتا ہوں قربتاً اللہ سورہ الحمد کے بعد سورہ آل عمران کی آخری آیات آمن الرسول سے لے کر آخر تک جو ہے وہ پڑھیں اور اس کے بعد سورہ زلزال کی تلاوت کریں پہلی رکعت میں اور اس کے بعد دوسری رکعت میں بھی سورہ الحمد کے بعد سورہ الحمد کے بعد سورہ آل عمران کی آخری آیات جو بتائی گئی ہیں اور اس کے بعد سورہ زلزال کی تلاوت کریں اور دو دو کر کے نمازیں مکمل کریں اور تسبیح کا ذکر ضرور پڑھیں تو پروردگار اس کو کیا ان اعمال کے بدلے میں عطا کرے گا۔ حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام فرماتے ہیں کہ رب کریم اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا اور وہ گناہوں سے اس طرح پاک و صاف ہو جائے گا جیسے شکم مادر سے پیدا ہوا تھا۔ یعنی پروردگار ان اعمال کے صدقے میں اسے اتنا اجر اور اتنا ثواب عطا کرے گا یہ گناہوں سے پاک و پاکیزہ ہو جائے گا۔